بہت اچھا مائک ہے اللہ تعالیٰ خوب برکت عطا فرمائے ان کے ساؤنڈ میں بھی اور ان کی عمر میں بھی ہے نا ذرا کہہ دیں سبحان اللہ اتنا اچھا مائک ہے انشاءاللہ ہم ان کو انعام دے کے جائیں گے پہلے یہ ہم انعام دیں گے ہم ان کو دیں گے بعد میں ذرا کہہ دیں سبحان اللہ کہ جان لے عالم ہے حضور جان لے عالم ہے حضور جان لے عالم ہے حضور جان لے عالم ہے Thank you.
سبحان الله
ميدي هوتو بيجو
دل لگا آپ کا